أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى كل من صحبه وتبعه بإحسان بعده اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم محترم ناظرین و سامعین ڈیئر ویورز اینڈ لسنرز السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کے ساتھ آپ کا میزبان محمد سہیل رضا امجدی آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ ناظرین و سامعین آپ جانتے ہیں کہ ہم پروگرام کا آغاز قرآن و حدیث کی بات سے کیا کرتے ہیں اور آج ہم ناظرین حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی جو مختلف سنت دعائیں ہیں، جو دعائیں آپ نے مختلف مواقع پر فرمائی ہیں، مثال کے طور پر ناظرین کوئی لباس پہنے تو کیا دعا کرے، اور اسی طریقے سے کوئی کھانا کھائے تو کیا دعا کرے، کوئی وضو کرے تو کیا دعا کرے، اور اسی طریقے سے ناظرین کوئی اگر مؤذن کی اذان سنے تو اس وقت کیا کہنا چاہیے، اور جب اپنے بستر پر جائے تو کیا دعا کرے، اور ناظرین یعنی مختلف مواقع پر یہ دعائیں جو احادیث میں مذکور ہیں۔ مثال کے طور پر فرمایا حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کہ من لبس ثوباً، جس نے کپڑا پہنا، جو کپڑا پہنے تو کیا دعا کرے، یہ دعا کرے کہ الحمدللہ الذی کسانی ھذا ورزقنیہ من غیر حول منی ولا قوة، الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة۔ ناظرین یہ دعا پڑھ لی جائے تو ایک حضور نبی کریم علیہ السلام کی سنت بھی پوری ہوگی اور لباس پہننے کا ثواب بھی اللہ رب العالمین ہمیں عطا فرمائے گا، اور اس لباس میں ناظرین ہمارے لیے برکتیں بھی ڈال دے گا۔ میں انشاءاللہ مزید عرض کرتا ہوں لیکن ہمیں جانا ہے بریک کی جانب، کہیں جائیے گا مت، ملاقات ہوگی مختصر سے بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین و سامعین، میں بریک سے پہلے حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعائیں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا تھا۔ اس کا ٹائٹل یوں سمجھ لیں، مغفرت الذنوب، گناہوں کی مغفرت۔ اب مثال کے طور پر ناظرین یہ جو لباس پہننے کی دعا ہے، الحمدللہ الذی کسانی ھذا ورزقنیہ من غیر حول منی ولا قوۃ، اس کا ترجمہ یہ ہے کہ تمام تعریفات اللہ کے لیے ہے جس نے مجھے یہ لباس پہنایا اور جو ہے اس میں مجھے یعنی اس کی صورت میں مجھے رزق عطا فرمایا، یعنی فائدہ پہنچایا۔ اب فرمایا کہ غفر له ما تقدم من ذنبی، چھوٹا سا عمل ہے نا، اچھا یہ یاد نہیں ہوتی، دیکھ کر پڑھ لیں نہیں ہوتی تو الحمدللہ تو کہہ سکتے ہیں نا، تو فرمایا کہ غفر له ما تقدم من ذنبی، اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کی مغفرت فرما دیتا ہے، چھوٹا سا عمل گناہوں کی مغفرت۔ اسی طریقے سے فرمایا کہ من اکل طعاما ثم قال، اچھا جس نے کھانا کھایا اور پھر اس کے بعد یہ دعا پڑھی، الحمدللہ الذی اطعمنی ھذا الطعام ورزقنیہ من غیر حول منی ولا قوۃ، اس کا ترجمہ یہ ہے کہ تمام تعریفات اللہ کے لیے جس نے مجھے یہ کھانا کھلایا اور اس کی صورت میں مجھے بغیر کسی رکاوٹ کے رزق عطا فرمایا اور اس کے سوا کسی کی قوت نہیں ہے۔ غفر له ما تقدم من ذنبه، جس نے کھانے کے بعد یہ دعا پڑھ لی، فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی اس کے گناہوں کی مغفرت فرما دیتا ہے۔ پھر فرمایا کہ من تودع، کہ جس نے وضو کیا، نحو وضوئی، میرے وضو کی طرح، ثم صلى ركعتين، پھر دو رکعتیں پڑھیں، لا يحدث فيهما نفسا، اور اس میں کسی اور جانب وہ مائل نہ ہوا، غفر له ما تقدم من ذنبه، فرمائے کہ اس کے گناہوں کی مغفرت کر دی جائے گی۔ ناظرین و سامعین یہ آپ دیکھیں، اس طرح کئی دعائیں ہیں، وقت ہوگا تو میں وقتاً فوقتاً آپ کی خدمت میں عرض کروں گا۔ آج میں نے لباس، طعام اور وضو کی، وضو کے بعد کی، طعام کے بعد کی، لباس پہننے کی دعا آپ کی خدمت میں عرض کی ہے۔ ناظرین اسے چاہیں تو لکھ لیجئے گا اور اسے یاد کر لیں، ذرا سا عمل ہے،
گناہوں کی مغفرت ہے، اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کی مغفرت فرمائے. کہتے ہیں کہ رحمت خدا بہا نامی جویت، رحمت خدا بہا نامی جویت، کہ خدا کی رحمت بہاؤ تلاش نہیں کرتی، کثرت تلاش نہیں کرتی، رحمت خدا تو بہانہ مانگتی ہے کہ بہانہ مل جائے اور بندے کی مغفرت کر دی جائے. اور ان احادیث سے ناظرین یہی تائید ہو رہی ہے، یہی ثابت ہو رہا ہے.